السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دیکھیے بھائیو، اللہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم توڑتے ہوئے، اللہ اس کے نبی کے حکم کے خلاف جاتے ہوئے گھنگرو باندھ کر ناچ رہے ہیں. کیا بولے تو کہتے ہیں میلاد کا جشن منا رہے ہیں، میلاد ہے آج بول کر جشن منا رہے، بول کے گھنگرو بن کے ناچ رہے. کیا یہ طریقہ ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین، اہل بیت رضوان اللہ تعالی اجمعین کا؟ کیا یہ طریقہ ہے ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام حنبل رحمت اللہ علیہ کا؟ کیا یہ طریقہ ہے بزرگان دین کا؟ نہیں، یہ غیر مسلموں کا طریقہ ہے، یہودی اور عیسائیوں کا طریقہ ہے، مشرکوں کا طریقہ ہے. گھنگرو بن کے ناچ رہے ہیں، ڈانڈیا کھیل رہے، دیکھیے ڈانڈیا. اور دیکھیے مسجد میں نماز ہو رہی، باہر ڈی جے لگا کے ناچ رہے ہیں. اسی سے بربادی اور ذلت، یہ شرک و بدعت برباد کر دیے ہم لوگوں کو. ایک اللہ کی عبادت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ میں ان کے ساتھ کریں گے تو کامیاب ہوں گے، ورنہ ذلیل و خوار ہو جائیں گے. سمجھ جاؤ مسلمانوں.